Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे सूरह फातिहा और कुरान मजीद की आखिर की सूरतें जो आपको सेकंड में याद कराई गई थी, आज हम उसका यादा करेंगे, रिवीजन करेंगे. पढ़िए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. یہ سورہ فاتحہ آپ کو یاد ہے، دوبارہ سنیں اور ساتھ میں ریپیٹ کرنے کی کوشش کریں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. جس کو غلط پڑھا جاتا ہے الحمد لله رب العالمين، جو غلط ہے، صحیح ہے الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمین. یہ سورہ آپ کو یاد ہے، اس کو ایسے ہی پڑھنے کی مشق کیجئے اور ہمیشہ ایسے ہی پڑھتے رہیے. اگر غلط آپ کو یاد ہو گیا تو آپ زندگی بھر غلط ہی پڑھیں گے، اور غلط پڑھنے سے قرآن کو پڑھنے کا جو ثواب ملتا ہے اس میں کمی ہو جاتی ہے. اس لیے غلط پڑھنے سے بچیں، صحیح پڑھنے کی مشق کیجئے. آپ جتنی مشق کریں گے، جتنا پڑھتے رہیں گے، آپ کا ثواب دوہرا ہوتے جائے گا، ڈبل آپ کو ثواب ملتا رہے گا. اس کے بعد ہم پڑھیں گے سورہ اخلاص، جو آپ کو یاد ہے. پڑھیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد. اللہ الصمد. لم یلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. غور سے سنیں اور جیسا ہم پڑھا رہے ہیں بالکل ویسے ہی پڑھنے کی کوشش کیجیے. پڑھیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو الله احد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. پھر ایک بار سنیں. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. یہ دو سورے ہمیں اچھی طرح سے یاد ہونا چاہیے اور صحیح طریقے سے پڑھ کر آنا چاہیے. مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ دونوں سورے یاد ہوں گے، اس میں آپ کی جو غلطیاں ہیں وہ آپ درست کر لیں گے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.